بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس ویڈیو میں ہم اپنے ویور کو یہ بتا دیں گے کہ ہم روم میل باکس ہے اس پہ ان میل باکس کس طرح بنائیں گے. تو اس کے لیے ہم آئیں گے ریسیپٹ پہ, ریسیپٹ پہ ہم آئیں گے ریسورس میں. ریسورس میں ہم یہاں پہ یہ کلک کر کے پلس کی آئیکن پہ, یہاں پہ ہمارے پاس دو میل باکس ہے, ایک روم میل باکس ہے, ایک پیٹ میل میل باکس ہے. روم میل باکس ہم مطلب کانفرنس روم, مطلب جس طرح ایک کانفرنس کے لیے ہم کریٹ کرتے ہیں, اور اکوپمنٹ میل باکس ہم کوئی اکوپمنٹ کے لیے ہم میل باکس کریٹ کرتے ہیں. تو میں ایک کانفرنس روم کے لیے روم میل باکس کریٹ کرتا ہوں. یہاں پہ میں دے دوں گا روم میل باکس الیاس, میں یہ بھی دے دوں گا روم میل باکس آرگنائزیشن یونٹ میں دیتا ہوں آئی ٹی, لوکیشن کانفرنس روم, فون نمبر میں دیتا ہوں 5150 کیپیسٹی, کتنے بندے اس میں آ سکتے ہیں, ترتیب میل باکس ڈیٹا بیس کون سا میل باکس میں, مائی ای میل ڈیٹا بیس اس کو سلیکٹ کرتا ہوں, پھر بس بکس پالیسی اس میں کون سی پالیسی میں سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں, تو کوئی بھی میں نو پالیسی اپلائی کرتا ہوں. تو یہ ہمارے پاس بن گیا روم میل باکس. کس کے لیے؟ ایک کانفرنس کے لیے ہم نے میل باکس کریٹ کیا ہے, جس کا نام کیا ہے آر ایم میل باکس. یہ تو ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم روم میل باکس کس طرح کریٹ کریں گے.